وہ رات میری زندگی کی سب سے تکلیف دہ رات تھی۔ میری شادی 3 سال پہلے میرے کزن سے ہوئی۔ یہ پسند کی شادی تھی اور ہم سب خوش تھے۔ منگنی کے بعد سے ہی ہم سیکس سمیت ہر موضوع پر بات کرتے۔ ہم نے کئی بار پورن ویڈیوز پر بھی بحث کی اور یہ ویڈیوز شیئر بھی کیں۔ مجھے ایسا لگتا تھا کہ میری اپنے منگیتر سے دوستی ہے تو ہمارے درمیان سیکس مشکل نہیں ہوگا۔ میرے شوہر بھی اس وقت یہی سمجھتے تھے کہ پہلی بار سیکس میں مشکل وقت ہائمن کا پھٹنا ہوتا ہے۔ ہم پڑھتے تھے کہ شاید یہ درد چند سیکنڈز میں ختم ہو جاتا ہے۔ میرے شوہر کو شادی کے دن ان کے دوستوں اور کزنز نے بھی یہی بتایا تھا کہ تم درد کے بارے میں مت سوچنا، وہ تو ہوگا، بس تمہیں ہر صورت سیکس کرنا ہے۔ میں شادی کے دن نروس تھی، یہ سب کچھ مل کر مجھے تھکا رہا تھا اور میں چاہتی تھی کہ سب جلدی ختم ہو جائے۔ شادی کی رات سیکس کے وقت مجھے درد شروع ہوا اور چند ہی لمحوں میں یہ ناقابل برداشت ہو گیا۔ اب میں اپنے شوہر کو روکتی رہی، میں نے چیخنا شروع کر دیا۔ ہم نے دیکھا کہ مجھے بہت زیادہ بلیڈنگ ہو رہی ہے۔ ہم نے انتظار کیا مگر درد ختم ہوا نہ ہی بلیڈنگ، خون اس قدر بہہ رہا تھا کہ مجھے اسپتال جانا پڑا۔ ڈاکٹر نے کہا میرا وجائنل ٹریک تنگ ہے اور علاج کے بغیر سیکس نہیں ہو سکے گا۔ ڈاکٹر نے کچھ اسکین اور اندرونی الٹرا ساؤنڈ کرنے کے بعد بتایا کہ میرے ہائمن ٹیشوز بھی موٹے ہیں۔ میں بہت شرمندہ تھی اور مجھے لگ رہا تھا کہ میری وجہ سے فیملی کی بے عزتی ہوئی ہے۔ خاندان میں سبھی کو یہ بات پتہ چل گئی تھی، لیکن میرے شوہر اور ساس نے سمجھایا کہ یہ میرا قصور نہیں ہے۔ جو 30 سال یا 25 سال تک ایک مطلب انہیبیٹڈ رہے ہیں ایک چیز سے، ان کی فینٹیسیز بہت ہیں، انہوں نے موویز میں دیکھا ہوا ہے، انہوں نے ٹی وی میں دیکھا ہوا ہے یا واٹ ایور، وہ فینٹیسی ورلڈ ہے کہ دس ہیپنس لائک دس، اٹس ناٹ لائک دس۔ فیمیل جینیٹل ٹریک ہے، انٹرکورس کے لیے اس کو گریجولی ڈائلیٹیشن چاہیے۔ فورسبلی اگر انٹرکورس ہوگا تو فیمیل ٹریک میں ٹیئر زیادہ آتے ہیں and which are really irregular and they are very very painful aur stitching karni padti hai aur fir scars reh jate hain aainda life ke liye bahut problems aa jati hain female ke liye male mein erectile dysfunction aata hai erection nahi hoti to intercourse nahi hota premature ejaculation hoti hai to bhi intercourse nahi hota female mein ek pain ka fear hai pain ka fear jo hai wo male nahi dur karna uska it's a bit painful but agar aap mentally ek dusre ke sath settled hain to ho jata hai aur agar zarurat se zyada hai then you should consult a doctor jitna us waqt anxiety performance anxiety male ke upar hoti hai ki i don't know main ye kar paunga ki nahi it is so important to deal with aur ye ladki ko bhi pata hona chahiye ki ladke ko performance anxiety hoti hai میل کو یہ بتانا ہے کہ بڑی ڈیلیکیٹ چیز ہے عورت، ٹھیک ہے، اس کو ان چیزوں کا ابھی اٹس گوئنگ ٹو بی ہر فرسٹ ایکسپیرینس اینڈ ریئلی اٹس پینفل فار اے فیمیل، اٹس پینفل۔